روشنی کے شہر کراچی میں ہمارا یہ دوسرا دن ہے اور اب ہم نکل پڑے ہیں کراچی کی سڑکوں پر. کیوں نکل پڑے ہیں مجھے خود پتہ نہیں. سب اب اپنی میٹنگ میں چلے گئے. میں ہوں اور انصر بھائی. اب ہم جا رہے ہیں, انس بھائی کو کچھ کام کرنا ہے, ادھر جا رہے ہیں مجھے پتہ نہیں, لیکن میں بھی انس بھائی کے ساتھ جا رہا ہوں اور گاڑی بھی ٹھیک کرانی ہے تو ہم تین وہیں پر جا رہے ہیں. تو آگے ملتے ہیں. تو ابھی ہم آ گئے ہیں یہاں پر کیفی, تو دیکھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی تو ابھی ہم آ گئے ہیں مارکیٹ شاپنگ کرنے کے لیے اور دیکھتے ہیں کہ کیمروں کے لیے کیا ہم لے سکتے ہیں. بون فون دیکھتے ہیں اور کیمبل دیکھتے ہیں. رستے میں ملتان میں ہم نے کھانا کھایا. دین سر نے کہا کہ یہاں پر مزار ہے ملتان میں, تو وہاں پر کتنے اور یہاں پر ہم آ گئے ہیں ملتان مزار میں. آپ دیکھ سکتے ہیں بابا ہے ہمارا مرشد ہے, ہم ان کے مرید ہیں, ہم سن سے آئے ہیں. ہمیں جو بھی تکلیف ہوتے ہیں, مسئلے ہوتے ہیں, سب حل ہوتے ہیں.